अस्सलाम वालेकुम। नॉवेल कार्प डाइम, एपिसोड नंबर 13। वो मुस्कुराती हुई लिफ्ट से ऊपर चली आई थी। इसी पहर बहुत सी एक्ट्रेस गुरु की सूरत दाखिली दरवाजे की जानिब बढ़ती हुई नजरों के सामने से गुजरी थी। उसने नजरअंदाज करके आगे बढ़ना चाहा, लेकिन ऐसा मुमकिन नहीं हो सका। उनमें से जूलिया उसे देख चुकी थी। मफलर वाले वाकये के बाद उसने सेलिना से अलग तरह का बैर वाबस्ता कर रखा था। देखो तो आज हमारी एजेंसी में कौन चला आया है, सेलिना मजहर। पिछले सालों में इन्हें इतने प्रोजेक्ट्स पर काम करने का मौका दिया है कि अब तो इनके पास किसी से बात तक करने का वक्त नहीं है। साथ ही आजकल सियासत में खासी दिलचस्पी ले रही हैं ये। मुस्कुराकर तंज करती जूलिया का अंदाज उसे बहुत बुरा लगा था। इतने खूबसूरत चेहरों के साथ ऐसे तंज जाने क्यों करती थी ये एक्ट्रेस। उसे जवाब दिए बिना आगे बढ़ना चाहा, लेकिन दुश्मन अभी कम नहीं थे। इसी कतार से उमैरा जाहिद की आवाज भी उभरी थी। और हुलिया ऐसा इख्तियार किया है मोहतरमा ने जैसे इनसे ज्यादा बच्चा तो कोई है ही नहीं। लेकिन मैं बताती चलूं कि ये गुलाबी रंग के लिबास पहनने से आप 27 से 17 साल की नहीं हो जाएंगी। उसकी चोट पर एक दिल फरीब सा कहका गूंजा था। जूलिया और उमैरा उसे तंज का निशाना बनाने के लिए एक ही सिफ में जा खड़ी हुई थी। उसने इन सब की जानिब अफसोस से देखा था। मुझे आप सब में कोई दिलचस्पी नहीं है, लेकिन हमें आप में खासी दिलचस्पी है। आप में भी, आपकी वर्क लाइफ में भी और लव लाइफ में भी। बस ये बता दूं यार कि इतने अमीर हैंडसम मर्दों को कैसे काबू करती हो। और ये वाला तंज जैसे दिल में बर्छी की मानिंद उतर गया था। वो मोहब्बत जो उसने वाजिद हसन से कभी की थी, आज उसके लिए एक खौफनाक तंज साबित हो रही थी। उसने कुछ कहना चाहा, लेकिन हलक में बहुत सी गिरहें लग गईं। उससे एक भी लफ्ज ढंग से अदा नहीं हो पा रहा था। मैं बताती हूँ कि अमीर लड़कों को कैसे फंसाते हैं। एक जानी पहचानी सी आवाज उसके अक्कब से उभरी थी। वो एक झटके से मुड़ी और फिर उसकी खुशी की कोई हद न रही। सायरा उसके सामने खड़ी थी, हाथ बांधकर। हमारा प्यारा सा फैशन आइकॉन। उसके सामने से निकलकर उन एक्ट्रेसेस के सामने आई तो लम्हे भर को सबका सांस खुश्क हो गया। वो इस इंडस्ट्री की इंतहाई कामयाब और मंजी हुई मेकअप आर्टिस्ट थी। इन सब ने अपने प्रोजेक्ट्स में सायरा के साथ काम किया था और फिर उसके हाथ में मौजूद सफाई के बाद वो उसकी मुस्तकिल गाहक बन गई थी। कुछ अरसे से वो अपने काम के सिलसिले में दूसरे शहर गई हुई थी, लेकिन अब वो वापस आ चुकी थी। और उन सबको ये जान लेना चाहिए था कि वो सेलिना मजहर की बेस्ट फ्रेंड थी, उसकी बचपन की सहेली। सबसे पहले तो आपकी शक्लों को अच्छा होना जरूरी है। अगर 2 किलो मेकअप के बाद भी आपका चेहरा काबिल कबूल लगता है तो आप अमीर मर्दों को नहीं फांस सकती। ऐसे ख्वाब देखना छोड़ दें। उसकी तेज जबान अपने जौहर दिखा रही थी। सेलिना ने भी एतमाद से हाथ बांधे और बिल्कुल सायरा के अंदाज में खड़ी होकर उन सबके चेहरे को तकने लगी। और आप जूलिया जी, आपका हालिया सर्जरी के असरात कैसे रहे हैं? मैंने सुना था खासी महंगी ट्रीटमेंट होती है आईलिड्स लिफ्ट करवाने की। और उसने बहुत सुकून से एक धमाकेदार इंकिशाफ इन एक्ट्रेस के सामने कर दिया था। सेलिना भी हैरान नजरों से जूलिया का चेहरा देखा था। आपने सर्जरी कब करवाई? आपने तो कहा था आप नेचुरल ब्यूटी हैं। और जो मसाज तुमने मुझे बताया था आईलिड्स का, वो क्या बकवास थी? सवालात एक का एक रेला था जो जूलिया पर उबल पड़ा था। उसने खूनखार नजरों से सायरा को घूरा तो उसने बेनियाजी से कंधे उचका दिए। नेचुरल ब्यूटी? वो हंसी थी, बिल्कुल चुड़ैलों की तरह। सॉरी, लेकिन इस नाम की कोई शय नहीं होती। सब महंगी प्रोडक्ट्स और ट्रीटमेंट का कमाल होता है। उसने हाथ झुलाकर कमाल अंदाज से कहा था, साथ बाल भी कंधे पर झटके। मजीद ये कि अगर दिल हसद से सिया पड़ चुका हो तो ये मेकअप प्रोडक्ट्स भी काम नहीं किया करती। वो मजे से साथ साथ जहर में बुझे तीर छोड़ती जा रही थी। उनकी हिम्मत भी कैसे हुई सेलिना को बुली करने की। मैं तुम्हें छोड़ूंगी नहीं। जूलिया ने उसे अंगिश्ते शहादत उठाकर तंबी की थी। और सायरा को तो जैसे फर्क पड़ जाना था। बिल्कुल शौक से मत छोड़े मुझे। और उमैरा जी, आप मत भूलें कि आप नशे की हालत में धुत मेरे सैलून आई थी एक दफा। सीसीटीवी फुटेज आज तक पूरी आबोताब के साथ बाहिफाजत रखी है मेरे पास। और यह हुआ एक और धमाका। उसने यकीनन उनका साथ खाने का लाहे अमल तबाह कर दिया था।
वो सब अब मलामती निगाहों से उमैरा को तक रही थी। उमैरा का चेहरा कानों की लुओं तक सुर्ख पड़ चुका था। मेरे एक कुलीग बता रहे थे कि हाल ही में एक डायरेक्टर से लड़ पड़ी थी आप, महज इसलिए क्योंकि उसने आपको बड़ी बहन का रोल दिया था। सॉरी, लेकिन ऐसे हथकंडे से आप भी 35 साल से 25 साल की नहीं हो जाएंगी। सायरा जैसी जबरदस्त खातून के हाथ गलत रास लग गए थे। इन सब के वो जरा आगे आई तो सब डर कर 2 कदम पीछे हटी। अगर मेरी दोस्त को आइंदा बुली करने की कोशिश भी की तो मत भूलिएगा कि आइंदा आपका पाला मुझसे भी पड़ सकता है। अगर मैं मेकअप से चेहरे संवार सकती हूँ तो इन चेहरों को बिगाड़ने का हुनर भी बखूबी रखती हूँ। बी वेरी केयरफुल यू बिचेस। कमाल तंबीह की थी उसने। एक्ट्रेस किसी चीज से खौफजदा नहीं होती सिवाय एक बुरे मेकओवर के। कुछ ही लम्हात में वो सब दरमियाने हाल से छंट गई थी। सायरा उसकी जानिब घूमी और फिर उसे खींचकर खुद से लगा लिया। इतनी कमजोर क्यों हो गई हो सेलीन? अब कि उसकी आवाज में फिक्र थी। सेलिना को बेइख्तियार ही रोना आया था। कितनी अकेली हो गई थी वो सायरा के बगैर। ऐसा लगता था कोई अपना दुनिया में मौजूद ही ना हो। अगले ही पल वो दोनों अलग हुईं। इसी पल निचले फ्लोर से तहकीकाती टीम दाखिली दरवाजे की जानिब बढ़ते हुई नजर आ रही थी। वो दोनों भी चेहरा घुमाकर उनको देख रही थीं कि यकायक अरमान और सायरा की निगाहें मुतसादिम हुईं। वो उसे ऐसे गैर मुतवक्का जगह देखकर लम्हे भर को रुक गया था। फिर अपनी टीम से माजरत करता वो उनकी जानिब तेजी से बढ़ा। यासिर ने चेहरा फेर कर उसे देखा। सायरा अरमगान, राइट? वो मुस्कुरा रहा था। सायरा जो लम्हे पहले अपनी जुबान की तेज धार से सब तबाह कर देने पर तुली हुई थी, इस समय मुस्कुरा दी। मुस्कुराते हुए जरा जो गुमान होता उसकी जुबान का। सेलिना कभी उसे देखती कभी अरमान को। जी बिल्कुल। टीम बाहर की जानिब बढ़ गई थी। यासिर अब अरमान की जानिब चला आ रहा था, फिर उसके साथ आ रुका। एक निगाह तक नहीं डाली सेलिना पर। उसे अभी पिछली हरकत भूली ही कहा थी। आप कौन हैं और मेरी दोस्त को कैसे जानते हैं? सेलिना ने हाथ बांधकर पूछा तो अरमान हैरान हुआ। सेलिना सायरा की दोस्त थी? रियली? ये मैं तुम्हें बता दूंगी बाद में। सायरा ने उसे आंखों में तंबी करके पीछे किया था, फिर मुस्कुराई। उसकी अगली निगाह अरमान के साथ खड़े बॉडीगार्ड पर फिसली थी। यही है वो स्वीट पोते? उसके पूछने पर जहां सेलिना हैरान हुई वहां अरमान हंस दिया। यासिर ने नासमझी से अरमान को देखा। जी ये वही है। किसने कहा कि ये स्वीट है? जिसने भी कहा है इंतहाई गलत खबर दी है तुम्हें। सेलिना की तो आंखों में आंसू आ गए थे। स्वीट? ओ खुदा, स्वीट? क्यों, क्या किया है इसने तुम्हारे साथ? सायरा के आईब्रो लम्हे भर को तन से गए थे। मुस्कुराहट गायब हुई। कोई एक बात हो तो बताऊं ना तुम्हें। लम्हे भर को आंखें शरारा से उसकी जानिब फेरी। वो बगैर जंबिश के उसे सुन रहा था। हर जुर्म याद है मुझे इस गार्ड का, गिन गिन कर बदले ले लूंगी इससे। स्वीट? उसने सर झटका था। क्या इन जराइम की सरजद होने के सबूत पेश कर सकती हैं आप? और इस अलग तरह के स्वीट पोते ने पूछ ही लिया। सेलिना उसके सवाल पर गड़बड़ाई थी, फिर संभल कर जल्दी से बोली, मैं विक्टिम नहीं हूँ, मेरी गवाही ही काफी होगी। जिनकी गवाही में जहनी आर्जी के सेशन ले जाने के रिकॉर्ड रहे हों, उनकी गवाहियां काबिल कबूल तो हो सकती हैं, लेकिन काबिल भरोसा हरगिज भी नहीं हो सकती। सायरा को समझ आ गया था कि वो किस तर्ज का स्वीट था। सेलिना को तो उसकी रवानी से चलती जबान ने बदमजा कर दिया था। जरा जो मजाक समझ ले ये आदमी, हर वक्त संजीता भूत बना रहता है, जिन कहीं का। आपको कैसे पता कि मैं माहिर नफ्सियात से सेशंस लेती हूँ? क्या आप मेरी बगैर इजाजत मेरा बैकग्राउंड छान रहे हैं? चमक कर पूछा। लेकिन वो यासिर ही क्या जो मुतासिर हो जाए। गालिबन कल रात इंतहाई खुशगवार मुलाकात हुई थी आपके माहिर नफ्सियात से मेरी, और वो उसके जवाब पर भौंचकी रह गई थी। ये तो उसने सोचा ही नहीं था। क्या ये तुम्हें ज्यादा तंग करता है? सायरा ने आईब्रो उसी अंदाज से तान कर पूछा था। उसी पल अरमान ने हाथ उठा दिए। इससे पहले कि जबानी लड़ाई जंगे अजीम में तब्दील हो जाती, उसे दरमियान में आना ही पड़ा। ऐसा कुछ नहीं है। हाँ, थोड़ा कड़वा जरूर है ये, लेकिन दिल का बुरा नहीं है, और इस बात पर सेलिना भी मुत्तफिक है हमसे। अभी कुछ ही देर पहले ये इनकी आंखों के प्यारे होने का एतराफ भी कर चुकी हैं। अगर आप चाहें तो पूछ सकती हैं इनसे। और अब रंग फक होने की बारी सेलिना की थी। यासिर ने इस हवाले पर नागवारी से अरमान को देखा था।
پھر اسے بازو سے پکڑ کر باہر کی جانب گھسیٹا۔ ہم پھر ملیں گے، ان دو عجیب لوگوں کے ساتھ ہمارا ملنا ممکن نہیں۔ وہ دور ہو جاتا ہوا ہانک لگا رہا تھا۔ یاسر اسے باہر کی جانب گھسیٹ رہا تھا، پھر اسے ایجنسی کے داخل دروازے کے باہر لا کر پھینک دیا۔ وہ ہنستا ہوا اپنی ٹیم کی جانب بڑھ گیا تھا۔ وہ اندر چلا آیا، سیلینا پر ایک نگاہ غلط ڈالے بغیر لفٹ کی جانب بڑھ گیا۔ وہ دونوں اسے جاتا ہوا دیکھ رہی تھی۔ پھر سائرہ نے بھی سیلینا کو بازو سے پکڑ کر اپنے ساتھ گھسیٹا۔ تم چلو، تمہیں مجھے بہت ساری باتیں بتانی ہیں۔ یہ پیاری آنکھیں والے گارڈ کا کیا سین ہے؟ ساتھ ساتھ وہ اس سے پوچھ بھی رہی تھی۔ سیلینا کو یاسر کا تپا ہوا چہرہ دیکھ کر بہت مزہ آیا تھا۔ اوف، غصے میں تو وہ اور بھی کیوٹ لگتا تھا۔ ایک منٹ، کیوٹ؟ اسے اپنے الفاظ کے انتخاب پر لمحے بھر کو حیرت ہوئی تھی۔ کیا ایک کثرتی جسم کا لمبا سا مرد کیوٹ لگ سکتا ہے؟ شاید نہیں، یا شاید ہاں۔ اس نے رات کے گہرا ہوتے پہر میں کار سبززار پر روکی اور پھر باہر نکل آیا۔ دادا کا سفید محل ویسے ہی استدادہ تھا، ٹھنڈا، پرسکون اور خوبصورت۔ کار کی چابی ہاتھ میں لیے وہ آگے بڑھ آیا۔ رات خاصی گہری ہو گئی تھی، شاید سردار سونے چلے گئے تھے، اسی لیے اسے گھر کی کچھ زیادہ ہی خاموشی محسوس ہوئی۔ لکڑی کے یک فرش پر وہ ذرا آگے بڑھا، لیکن پھر لاؤنج کی جلی بتی کو دیکھ کر چونکا۔ کیا دادا اس وقت جاگ رہے تھے؟ اس نے سوچ کر جیسے ہی اندر قدم رکھا تو ٹھٹک سا گیا۔ سردار ایک جانب صوفے پر براجمان تھے اور ان کے عین سامنے صوفے پر کوئی عورت بیٹھی تھی۔ اس عورت کی اس کی جانب پشت تھی، لیکن وہ اس موجودگی اور گدی تک آتے ان گہرے سرخ بالوں کی پہچان رکھتا تھا۔ سردار کی نگاہ بے ساختہ اس پر پڑی تو اسی پہر سلطانہ نے بھی اس کی موجودگی محسوس کر کے گردن پھیری۔ وہ رات کے اسی پہر ان کی توقع ہرگز نہیں کر رہا تھا۔ یاسر، تم آ گئے بیٹا، میں کب سے تمہارا انتظار کر رہی تھی۔ وہ جوش سے کہتی اٹھ کھڑی ہوئی تھی۔ اسے اس کی آواز میں ہلکی سی نمی محسوس ہوئی تھی۔ دادا اب کے اس کے چہرہ محتاط نگاہوں سے تک رہے تھے۔ وہ اسے جانتے تھے، وہ سلطانہ کو ناپسند کرتا تھا۔ اس نے ایک سرسری سی نگاہ اس پر ڈالی اور آگے بڑھ آیا، پھر اسی خاموشی سے سردار کے ساتھ آ بیٹھا۔ سلطانہ اس کا ٹھنڈا انداز دیکھ کر چپ سی ہو گئی تھی۔ تم نے کہا تھا تم آؤ گے، پرشکوہ لہجہ، ناراض انداز۔ وہ اسے دیکھتا رہا۔ سردار اسی پر اٹھ گئے تھے، پھر اس کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر ہلکا سا دبایا اور اپنے کمرے کی جانب بڑھ گئے۔ میں نے آپ سے ایسا کچھ نہیں کہا تھا۔ اس کی آواز پہلی بار ابھری، بالکل خالی سی آواز، جیسے دور دیواروں سے پلٹ کر واپس آ رہی ہو۔ سلطانہ جلدی سے مسکرائیں۔ اسے کسی طرح بھی اس گفتگو کو تول دینا تھا۔ ہماری پچھلی دفعہ ملاقات نہیں ہو سکی تھی بیٹا، میں آپ سے ملاقات نہیں کرنا چاہتا۔ اس نے صاف گوئی سے کہا تو سامنے بیٹھی عورت کا رنگ زرد ہوا۔ تم اپنی ماں کے ساتھ ایسا نہیں کر سکتے۔ میں نے تمہارے لیے یہ انڈسٹری جوائن کی تھی یاسر، تمہارے بہتر مستقبل اور تابناک کامیابیوں کے لیے۔ تمہاری زندگی میں ہوئے نقصانات صرف تمہارے نہیں ہیں، وہ میرے لیے بھی بھاری نقصان ہے، لیکن میں نے تو کبھی تمہیں مورد الزام نہیں ٹھہرایا۔ میں تو کبھی تمہیں قسمت کی کارکردگی کا الزام نہیں دیا بیٹا۔ پھر تم اپنی ماں کے لیے اتنے ظالم کیسے ہو سکتے ہو؟ اس کا حلق خشک ہو گیا تھا، وہ جیسے بولتے بولتے ہانپنے لگی تھی۔ وہ ویسے ہی بیٹھا رہا، مردہ آنکھیں لیے۔ تمہارے باپ کی جدائی میرے لیے بھی ایک کٹھن مرحلہ تھی۔ اس کے جانے کے بعد زندگی میرے لیے بھی اتنی ہی عذاب تھی جتنی کہ تمہارے لیے۔ ہم دونوں اس سفر کی اذیت میں ساتھ تھے، پھر کیوں تم نے اپنے راستے مجھ سے جدا کر لیے؟ کیوں تم نے مجھے چھوڑ دیا؟ ایک آنسو ٹوٹ کر رخسار پر ڈھلکا۔ وہ ویسے ہی بیٹھا رہا، اس کی آنکھیں ہر لمحہ سرخ ہوتی جا رہی تھیں۔ میں بھی اس دنیا میں اتنی ہی اکیلی ہوں جتنے کہ تم ہو۔ ہمیں ایک دوسرے کے ساتھ کی ضرورت ہے۔ میں تمہارے بغیر مزید ایک پل زندہ نہیں رہ سکتی یاسر، میں تمہارے بغیر مر جاؤں گی۔ وہ اب باقاعدہ رونے لگی تھی۔ وہ ویسے ہی بیٹھا رہا، اس کا تنفس تیز ہو رہا تھا، آنکھیں گلابی ہو کر درد کرنے لگی تھی۔ مجھے آپ کی ضرورت نہیں ہے۔ بے تاثر سے لہجے پر سلطانہ کو لگا وہ مزید اس کی سنگ دلی برداشت نہیں کر پائے گی۔ اسے لگا وہ کسی بھی لمحے ڈھہ جائے گی۔ میں تم سے معافی مانگتی ہوں، میں تم سے اپنے ہر عمل کی معافی مانگتی ہوں، مجھے ایسا مت ٹھکراؤ، میں تمہارے بغیر زندہ نہیں رہ سکتی۔
लाउंज में सिसकियां गूंजने लगी। सरदार अपने कमरे के दरवाजे से लगे बेबसी से आंसू साफ कर रहे थे। मैं आपको माफ कर चुका हूँ, लेकिन मैं आपको कभी पसंद नहीं कर सकता। मैं आपको शदीद नापसंद करता हूँ, करता था, करता हूँ और करता रहूंगा। बेहतर यही होगा कि अपना और मेरा वक्त जाया किए बगैर अलग रास्तों पर खामोशी से जिंदगी गुजार ली जाए। वो उठ खड़ा हुआ। सुल्ताना उसके साथ ही उठी थी, फिर उसकी जानिब तेजी से बढ़ी। वो उसे रोकना चाहती थी। वो ऐसे नहीं जा सकता था। नहीं, तुम आज ऐसी अधूरी बात करके नहीं जा सकते। तुम आज सब कुछ क्लियर करना होगा। मैं मजीद इस अजियत के साथ जिंदा नहीं रह सकती यासिर। वो चिल्लाई थी। उसने अपना हाथ उनसे छुड़वाया, फिर उसके रोकने के बावजूद भी दरवाजे की जानिब बढ़ गया। वो उसके पीछे आ रही थी। तुम ऐसे नहीं जा सकते। वो दाखिली दरवाजे में ठहर कर चिल्लाई थी, लेकिन वो नहीं सुन रहा था। वो गाड़ी में वापस बैठ गया था। शायद अब वो कहीं और जा रहा था। सरदार भी कमरे का दरवाजा खोले उसे रोकने बाहर चले आए थे, लेकिन तब तक देर हो चुकी थी। वो जा चुका था। वो अब कहीं बहुत दूर जा रहा था। उसे याद था कि वो बमुश्किल 8 साल का था जब वो दादा के साथ आकर इस घर में रहने लगा था। उसकी माँ खूबसूरत थी और बाप फौजी। बाबा का कारोबार दिवालिया हुआ तो सारी जिंदगी की मुसीबतें उनके सरों पर आ पड़ी। उनका घर, सवारी और हर वो शय जो कीमती तसव्वुर की जा सकती थी, दिवालिया होते कारोबार ने निगल ली। इन दिनों की तकलीफ बहुत ज्यादा गहरी थी। माँ और बाबा के बढ़ते झगड़ों से भागकर वो दादा की छत पर चला आता था। तब दादी भी हयात थी। माँ और दादी की कभी नहीं बनी। घर में चिक चिक रोज का मामूल बन गई। उसे अपना स्कूल छोड़ना पड़ा, अपनी पढ़ाई को खैर आबाद कहना पड़ा। दादा की जमीनें मौजूद थी, लेकिन उन पर बहुत से दुश्मन काबिज थे। कई साल अदालत में केस चलता रहा और सरदार की कमर झुकती चली गई। वो जब कैम्ब्रिज में उस्ताद रहे, तब गांव में जमीनें संभालने वाले ठेकेदार की गद्दारी पर उनकी जमीनें दूसरों के कब्जे में आ गईं। दादा को अपना आबाई घर बचाने के लिए वापस आना पड़ा। बाबा को पढ़ाई में कभी दिलचस्पी रही नहीं थी। वो कारोबारी इंसान थे, लेकिन उनका कारोबार जिंदगी की दौड़ में कहीं पीछे ही दम तोड़कर बहुत सी जिंदगी सालिम निकल गया। वो खामोश होता जा रहा था। बोलता वो पहले भी नहीं था, लेकिन अब जिंदगी थी कि अल्फाज तक सींच रही थी। बाबा दिवालिया होते ही दादा के घर आ बसे। वो गरीब से गरीब तर होते जा रहे थे। दादा ने जिंदगी भर कमाया पैसा अब जमीन वापस लेने पर सर्फ कर दिया था। अदालतों में रवा केसेस और वकला की भारी फीसेस दादा को अपनी जेब से भरनी पड़ी। इन्हीं दिनों सुल्ताना को इंडस्ट्री से एक आम से रोल की ऑफर आई तो वो बाबा की बगैर इजाजत ऑडिशन दे आई। दिन फिर गए और रातें बदल गईं। खुफिया ऑडिशन जल्द ही मंजर आम पर आ गया और इसकी जिंदगी मजीद खामोश होती गई। वालदेन के बढ़ते झगड़ों ने उसका दिल स्याह कर दिया था। वो अजहद खामोश होता गया। उसके दोस्त, स्कूल, जिंदगी कहीं बहुत पीछे रह गई थी। वो अंधेर होती सड़क पर बगैर किसी निशानदही के चलता जा रहा था। माँ एक्ट्रेस बन गई। बाबा से बात करना तर्क कर दिया। अब वो दोनों एक दूसरे का चेहरा देखना तक गवारा नहीं करते थे और वो महज इन दोनों के चेहरे तक रहा होता था, बिल्कुल खामोशी से। वो उन्हें एक साथ खुश देखना चाहता था, बिल्कुल दादी और दादा की तरह, बिल्कुल अपने दोस्तों के वालदेन की तरह। वो इनके साथ बैठकर अपने अंदर पलती खामोशियों को बयान करना चाहता था। वो उन्हें एक साथ हंसता देखने के लिए तरस गया था। उसकी माँ टीवी शोज पर कहके लगाकर हंसा करती तो उसके दिल का खुला मजीद गहरा हो जाता। वो और बाबा एक दूसरे से निगाहें चुरा कर टीवी का चैनल तब्दील कर लिया करते। दादा की जमीनों का मसला हल होने तक उसकी जिंदगी कहीं बहुत आगे निकल गई थी। माँ अब एक कामयाब एक्ट्रेस गर्दानी जाती थी। वो सब कुछ थी जो एक औरत में होना चाहिए था। वो खूबसूरत थी, पढ़ी लिखी थी, अच्छे इतवार रखती थी। अब तो माशरे में एक बुलंद मकाम भी रखने लगी थी। बस वो एक अच्छी माँ साबित नहीं हो सकी थी। उसका दाखिला स्कूल में दोबारा हो गया था। बाबा सरदार के दिए गए पैसों पर अपना कारोबार दोबारा जमाने की कोशिश में जुट गए। सुल्ताना उसकी पढ़ाई का खर्चा उठाने लगी। घर से गुर्बत तो खत्म हो गई, लेकिन जो गहरी खलीज रिश्तों के दरमियान हाहिल हो चुकी थी, वो कैसे खत्म की जा सकती थी? उसने बोलना छोड़ दिया, बस बराए नाम बात किया करता था।
سردار سے بہت لگاؤ تھا اسے، لیکن ان سے بھی عجیب خاموشی والا تعلق تھا۔ وہ دونوں گھنٹوں خاموش بیٹھ کر گزار سکتے تھے۔ بابا سے اس کا تعلق قدرے بہتر تھا۔ وہ جب کبھی نفرت سے ماں کو ٹی وی پر دیکھ کر چینل تبدیل کرنے لگتا تو وہ اسے ٹوک دیتے، پھر رات کے کسی پہر اس کے کمرے میں داخل ہو کر اس کے بال سہلاتے ہوئے کئی نصیحتیں کر جاتے۔ وہ اس نرم آواز میں کی گئی نصیحتوں کو آج تک نہیں بھلا سکا تھا۔ تمہیں اپنی ماں سے نفرت نہیں کرنی یاسر، تمہیں میرے اور اس کے جھگڑے میں اپنا اور اپنی ماں کا تعلق نہیں تباہ کرنا۔ وہ ایک اچھی عورت ہے، صرف تمہارے بہتر مستقبل کے لیے ٹی وی پر بلا وجہ ہنستی ہے۔ اس سے نفرت نہیں کرنی ہے بیٹا، ماں سے نفرت نہیں کیا کرتے۔ وہ اس کا سر چومتے اور اٹھ جاتے۔ ساری رات پھر وہ سو نہیں سکتا، اس کا دل تکلیف سے بھینچنے لگتا اور آنکھیں گرم آنسو بہانے لگتی۔ سب بظاہر ٹھیک تھا، لیکن گھرانے کی جڑیں سڑ گئی تھیں۔ اندر کا تعفن اس کے اندر بڑھتا جا رہا تھا۔ وہ سانس لیتا تو اسے سانس نہیں لیا جاتا۔ اسے اس چھوٹی سی عمر میں خوشی کا نام نہیں پتا تھا، لیکن وہ خوش ہونا چاہتا تھا۔ کیا اس نے زندگی سے بہت زیادہ حصہ مانگ لیا تھا؟ وہ سوچتا اور جاگتا رہتا۔ سلطانہ اور بابا اسے الگ الگ محبتوں سے نوازتے رہے۔ وہ انہیں کہنا چاہتا تھا کہ ان کی جدا محبتیں اسے اندر سے ختم کر رہی ہے۔ وہ ان کی مشترکہ محبت چاہتا تھا، لیکن پھر وہ یہ سب کیسے کہہ سکتا تھا؟ وہ یہ سب نہیں کہہ سکا، وہ یہ سب کبھی نہیں کہہ سکتا تھا۔ اسکول میں داخلے کے بعد اس کی زندگی میں ایک اور مسئلہ شروع ہوا۔ وہ ایک ایکٹریس کا بیٹا تھا اور ایکٹریس کا کردار اس معاشرے کی نگاہ میں ہمیشہ مشکوک تھا۔ اس کے اسکول میں بچے اس سے بات کرنے سے کتراتے تھے۔ ان کی نگاہوں میں اپنے لیے تحقیر دیکھ کر اسے لگتا وہ زندہ ہی مار دیا گیا ہے۔ گھر کی زندگی کے ساتھ اسکول کی زندگی بھی ابدی جہنم ثابت ہوئی۔ دوست نہیں مل سکے، اس کی خاموشی گہری ہو گئی۔ زندگی اسی رفتار سے گزرتی رہی۔ دادا اور دادی اسی سال حج پر چلے گئے اور سلطانہ اپنی فلم کے لیے ایک دوسرے ملک۔ وہ اور بابا گھر میں تنہا رہ گئے۔ وہ بابا کے ساتھ کئی گھنٹوں گاؤں کی پگڈنڈیاں پر چلتا رہتا۔ ان کی گفتگو برائے نام تھی، زیادہ تر بابا ہی گفتگو کیا کرتے اور وہ سنتا رہتا۔ وہ اچھے انسان تھے، اس کے لیے وہ ایک عظیم انسان تھے، بس زندگی نے انہیں بہت تلخ بنا دیا تھا۔ ایک رات وہ ڈر کر اٹھا اور پھر تیزی سے ان کی کمرے کی جانب بھاگا۔ وہ اکثر خوابوں سے ڈر کر اٹھتا تھا۔ بابا نے اس ساری رات اسے اپنے سینے سے لگائے رکھا تھا۔ اسے یاد نہیں تھا کہ وہ زندگی میں کب اتنے پرسکون سویا تھا۔ بابا کی آغوش کا نرم گرم سا احساس جیسے اس کے اندر جمی برف کو پگھلا گیا تھا۔ اگلی رات وہ ان کے کمرے میں تکیہ لیے پھر سے کھڑا تھا۔ بابا نے اسے دیکھا اور پھر ہنس دیے۔ اپنے ہاتھ اس کے لیے وا کیے تو وہ بھاگ کر ان میں سمٹ گیا۔ وہ ان سے بات نہیں کرتا تھا، وہ بس ان کی نرم گرم سی آغوش کا دیوانہ ہوتا جا رہا تھا۔ ماں کی محبت کا خلا وہ باپ کی محبت سے بھرنے کی کوشش میں ہلکان ہوتا جا رہا تھا۔ پھر ہر رات ایسا ہی ہونے لگا۔ اسے لگا وہ اب بابا کے بغیر کبھی نہیں سو سکے گا۔ ناشتے پر وہ اسے کہانیاں سناتے، محبت سے کھلا رہے ہوتے تھے اور وہ کسی بھی بات کا جواب دیے بغیر کھا رہا ہوتا تھا۔ اس کی زندگی جیسے بابا کے گرد گھومنے لگی تھی۔ بابا ایک دائرہ تھے جس میں وہ چکر کاٹتا جا رہا تھا۔ ایک رات بابا لاؤنج ہی میں تھک ہار کر سو گئے تھے تو وہ بھاگ کر اپنے کمرے میں گیا، بیڈ پر رکھی چادر اٹھائی اور پھر اسے لکڑی کے فرش پر گھسیٹتا ہوا لاؤنج تک لایا۔ اب وہ ان پر چادر ڈال رہا تھا۔ پھر وہ ان کے سامنے اکڑو بیٹھا انہیں چپ چاپ دیکھتا رہا۔ اسے اسی پل احساس ہوا کہ وہ بابا سے دیوانگی کی حد تک محبت کیا کرتا تھا۔ وہ ان کی آغوش، ان کی محبت، ان کی نرمی کا دیوانہ ہوتا جا رہا تھا۔ اسے زندگی سے جیسے مزید کچھ درکار نہیں تھا۔ سلطانہ کی واپسی طول اختیار کرتی گئی۔ وہ اسے ہفتے میں 2 بار فون کر لیتی۔ وہ چپ چاپ اس کی روادار سنتا اور فون رکھ دیتا۔ اس ساری رات وہ بابا کی آغوش میں سسکتا رہتا تھا۔ وہ سلطانہ کی محبت کے لیے تڑپتا تھا۔ بابا اسے سمجھتے تھے، اسی لیے بال دہلا کر اسے سلانے کی کوشش کرتے رہتے اور وہ واقعتاً سو جاتا۔ لیکن پھر اس کی زندگی میں ایک بھونچال سا وارد ہوا اور اس نے بابا کو کھو دیا۔ یاسر عالم نے اپنے باپ کو ایک رات ایک خوفناک حادثے میں کھو دیا تھا۔ اس کی کار جانے سڑک کے کون سے طرف میں کھڑی تھی۔ اس کی ساکھ پلکیں درد کرنے لگی۔ اس نے پلکیں جھپکائیں، منظر دھندلا ہوتا گیا۔ اسپتال کے اس ٹھنڈے فرش کی اذیت اسے آج تک اپنے پیروں میں محسوس ہوتی تھی۔
اس نے سلطانہ کو فون کیا، اسے بتایا کہ بابا بہت بیمار ہیں، اسے بتایا کہ وہ اکیلا ہے، وہ اکیلا اس سرد دنیا میں برف بنتا جا رہا ہے، لیکن وہ اس کی پکار پر راضی نہ ہوئی۔ اب تمہارا باپ کون سے ڈرامے کر رہا ہے یاسر؟ میں یوں اچانک نہیں آ سکتی بیٹا۔ اسے لگا کسی نے اس کے وجود کو چھلنی کر دیا ہو۔ ڈرامہ؟ اس کی ماں کو بابا کا خوفناک حادثہ ڈرامہ لگ رہا تھا۔ اس نے فون رکھ دیا، اسے مزید کوئی بات نہیں کرنی تھی۔ وہ بابا کے پاس چلا آیا، وہ گہری بے ہوشی کی زد میں تھے۔ آپریٹر مشین کی بیپ بیپ آواز جیسے اس کی سماعت پر کسی بھاری ہتھوڑوں کی مانند برس رہی تھی۔ اس نے بابا کا ہاتھ چھوا، وہ یخ تھا، اس ہاتھ کی ٹھنڈک جیسے اس کے وجود کے اندر تک پھیل گئی تھی۔ بابا! اس نے پکارا، جواب ندار تھا۔ وہ جو کبھی انہیں مخاطب نہیں کیا کرتا تھا اب پاگلوں کی طرح انہیں پکار رہا تھا۔ وہ جواب دینے سے قاصر رہے۔ اس کے قدموں سے جان سلپ ہوتی جا رہی تھی۔ یکایک ڈاکٹرز کی ٹیم اندر داخل ہوئی۔ بابا کی سانسیں اکھڑ رہی تھی، انہیں شاکس دیے گئے۔ وہ پترائی آنکھوں سے ان کے وجود کو دیکھتا رہا۔ پھر اس نے دیکھا کہ کوئی ڈاکٹر اس کی جانب بڑھ رہا ہے۔ وہ اب اس کے سامنے پنجوں کے بل بیٹھ رہا تھا۔ اسے لگا وہ کچھ ایسا سننے لگا ہے جس کے بعد وہ کچھ بھی سننے کے قابل نہیں رہے گا۔ بیٹا، آپ کے بابا از نو مور۔ بابا از نو مور؟ اسے انگریزی آتی تھی اور اس جملے کو سن کر جو اذیت اس کا احاطہ کرنے لگی تھی اس کا بیان ہر حد سے باہر تھا۔ وہ بابا کے ساتھ ایمبولینس میں اپنے گھر کی جانب بڑھ رہا تھا۔ اسے یاد تھا کہ دادا کو انتقال کی خبر دے دی گئی تھی، وہ وہاں سے نکل گئے تھے۔ دادا نے زمینوں پر کام کرتے ٹھیکیداروں سے بابا کی میت سنبھالنے کو کہا۔ کچھ انجان لوگ اس کے گھر میں پہلے سے موجود تھے، وہ اب اسے خود سے لگا کر تسلی بھی دے رہے تھے، لیکن وہ اسپتال میں ہی کہیں بابا کے ساتھ ختم ہو گیا تھا، وہ ان کے ساتھ ہی کہیں کھو گیا تھا۔ اور اس رات وہ بابا کے بستر پر دراز زور زور سے رویا تھا۔ اس نے بستر کے ہر حصے کو سونگھ کر بابا کی خوشبو اپنے اندر اتار لینی چاہی۔ اسے لگا اب وہ کبھی چین سے نہیں سو سکے گا، کبھی بھی نہیں۔ سلطانہ واپس آ گئی، اس کی آنکھیں اس قدر پتھرا گئی تھیں کہ مردہ محسوس ہونے لگی۔ دادا اور دادی بھی آ گئے تھے، بس بابا ہی نہیں آ سکے تھے۔ اس نے ہر ایک سے چہرہ پھیر لیا، اسے ہر ایک وجود سے نفرت ہو رہی تھی۔ جنازہ پڑھ لیا گیا۔ دادا اور دادی مزید بوڑھے ہو گئے، ماں اپنے کام پر دوبارہ لگ گئی۔ وہ ان سے کوئی بات نہیں کرتا تھا، وہ اس کی توجہ کے لیے تڑپتی رہتی، تب بھی وہ اس پر ایک نگاہ تک ڈالنا گوارا نہیں کیا کرتا تھا۔ اس کے لیے وہ مر چکی تھی۔ وہ بڑا ہوتا گیا، تلخ ہوتا گیا، ظالم حد تک صاف گو اور حقیقت پسند ہوتا گیا۔ اسکول پار ہوا اور وہ کالج میں آ گیا۔ پڑھائی کی جانب اس کا رجحان خاصا گہرا تھا۔ انہی دنوں اسے ارمان ملا۔ باقی لوگ اس کی ماں کے پیشے کے باعث اسے مکروہ گردانتے تھے، لیکن ارمان کو ان کی فضولیات سے کوئی مسئلہ نہیں تھا۔ وہ اس سے بالکل الٹ تھا، باتونی، تلخ تو بالکل نہیں، دل کھول کر ہنسنے والا اور خوش رہنے والا۔ اسے پہلے پہل تو اس کی وجود سے کوفت ہوتی تھی، لیکن پھر وہ اس کا عادی ہوتا گیا، وہ اس کی باتوں کا عادی ہوتا جا رہا تھا۔ اس نے ماں سے ملنا بالکل چھوڑ دیا تھا۔ وہ اب شہر میں اپنے وسیع و عریض بنگلے میں رہا کرتی تھی۔ ایک رات وہ شوٹ سے واپس لوٹی تو وہ اس کے گھر میں موجود تھا۔ اس کی ماں اس رات نشے میں دھت تھی اور اسے گھر لانے والا فرد اس کے نشے میں ہونے پر فائدہ اٹھانے والا تھا، لیکن ایسا ممکن نہیں ہو سکا۔ وہ جو دادا کے اصرار پر سلطانہ سے ملنے آیا تھا اب اس مرد کو مار رہا تھا۔ اس نے ایک آدمی پر گھر کی ساری چیزیں الٹ دی تھی۔ وہ اپنی ماں سے نفرت کرتا تھا، بہت زیادہ، لیکن وہ کسی جانور کے حوالے اسے نہیں کر سکتا تھا۔ اگلی صبح معاملہ کھلا تو معلوم ہوا کہ اس کی ماں کو بغیر مطالعہ کیے نشہ آور مشروبات پلائی گئی تھی تاکہ اسے تانباک حال پر ایک داغ ملا جا سکے۔ اس کے دل میں اس رات کے بعد جیسے ایک پھانسی کھب سی گئی تھی۔ وہ اپنی ماں سے جتنی بھی نفرت کر لیتا لیکن وہ اسے ہر خطرے سے بچا لینا چاہتا تھا۔ ارمان اور اس نے بار کا ایگزام ایک ساتھ کلیئر کیا، لیکن پھر وہ جاسوس نہیں بن سکا، وہ ڈیٹیکٹیو نہیں بننا چاہتا تھا۔ وہ ماں ہی کے توسط سے ایک ایجنسی چلا آیا تھا اور پھر یہیں اسے حنیفہ ملے تھے جو اس کی آنے والی زندگی میں ایک بہت بڑے مددگار ثابت ہوئے تھے۔ اس نے ایجنسی سے ٹریننگ حاصل کی اور باڈی گارڈ بن گیا۔
محض اس لیے کہ مزید کوئی ایکٹریس کسی نشے میں دھت وحشی کا نشانہ نہ بن جائے، صرف اس لیے کہ وہ ایک ایسا محافظ ثابت ہو سکے جس پر بابا کو فخر ہو، اور صرف اسی لیے اس نے اسی پل اگنیشن میں چابی گھمائی اور گاڑی آگے بڑھا دی، تاکہ وہ قیامت کے دن ان سے کہہ سکے کہ انتہائی نفرت کے باوجود بھی وہ اپنے مرد ہونے کی ذمہ داریوں سے کبھی پیچھے نہیں ہٹا تھا، کیونکہ وہ بابا کا بیٹا تھا، ان کا سب سے پیارا بیٹا۔